बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 अगस्त है और दिन है बुध का। बात करते हैं आज इस्लामाबाद कोर्ट में होने वाली समाअत का मुकम्मल और तफसीली अहवाल। इमरान खान साहब 48 मिनट तक कोर्ट रूम के अंदर मौजूद रहे। समाअत शुरू होने से 5 मिनट पहले वो आगे थे, 2:30 बजे वो कोर्ट रूम में पहुँच गए थे, लेकिन समाअत शुरू हुई 2:35 पर और 43 मिनट की ये समाअत थी। टोटल 48 मिनट इमरान खान साहब जो है वो कोर्ट रूम में रहे। पूरी समाअत का अहवाल बात करते हैं। 5 रुकनी ये बेंच था। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद कोर्ट अतर मुल्ला साहब इस बेंच की सरबराही कर रहे हैं। उनके साथ जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब, जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब इस मैच में शामिल हैं। समाअत के जैसे आगाज़ हुआ, रोशनम पर आए हामिद खान साहब, साथ शुएब शाहीन साहब और दीगर जो वकील हैं, सलमान सफदर साहब और दीगर, वो रोशनम पर आए। और शुरू में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद कोर्ट ने कहा कि खुशी हुई आपको देखकर कि आप आए हैं, हामिद खान साहब को कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि अपनी हद तक अगर मैं बात करूं तो मुझे इस चीज़ की तवक्को नहीं थी जो चीज़ आपने अपने तहरीरी जवाब में लिखी है। आपको अदलिया की आज़ादी के लिए और लोअर जुडिशरी के जो जजेज़ हैं उनके लिए जो चीज़ करनी चाहिए थी वो नहीं की गई, और रियासत ने आज तक जो है वो स्टेटस नहीं दिया लोअर जुडिशरी को जो होना चाहिए। जो उन्होंने चीफ जस्टिस इस्लामाबादी कोर्ट ने जो लोअर जुडिशरी की हालत ज़ार है उस पर बात की, और उन्होंने कहा कि आपको इधर आने से पहले जो उस अदलिया के कॉन्फिडेंस को आप उलट करना चाहिए था और आपको उधर से होकर आना चाहिए था। आपको अपने कंडक्ट से बताना चाहिए था कि आप लोअर जुडिशरी की ताकत के लिए, कुव्वत के लिए, आप उसकी आज़ादी के लिए जो है वो खड़े हैं और आपको उस पर पूरा एतमाद है। आपकी जमात अगर रूल ऑफ लॉ के साथ खड़ी है, अदलिया की आज़ादी के साथ खड़ी है, तो 70 साल में आम आदमी की सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट तक रसाई नहीं हुई। जो लोअर जुडिशरी है वो आम आदमी की अदालत है और मुझे ज़ाती तौर पर दुख हुआ। हाँ, जुडिशल कम्प्लेक्स की अदलिया के जो लोअर जुडिशरी है उसके हालत ज़ार के हवाले से जब हमने बात की थी तो उसकी तामीर के हवाले से जो काविशें हैं वो इस अदलिया ने की, इस अदालत ने की, तो वो क्रेडिट बहरहाल इमरान खान को जाता है उसकी तामीर के हवाले से, जुडिशल कम्प्लेक्स की तामीर के हवाले से। उन्होंने कहा कि हम ये चाहते हैं कि आपको रियलाइजेशन हो कि आपसे गलती हुई है, लेकिन आपको यानी इमरान खान को रियलाइजेशन नहीं हुई कि उनसे गलती हुई है। एक लीडर को, एक पॉलिटिकल लीडर से हम इस चीज़ की तवक्को नहीं करते थे जो उन्होंने किया, और आपको तो उस अदलिया के पास, लोअर जुडिशरी के पास जाकर और बताना चाहिए था कि आपको उन पर एतमाद है। और जिस तरह से उन्होंने कहा गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं आता, इसी तरह से ज़बान से निकले हुए अल्फाज भी वापस नहीं आ सकते। इमरान खान के स्टेचर का जो लीडर है उसको हर लफ्ज़ ज़िम्मेदाराना अंदाज से बयान करना चाहिए, कहना चाहिए, और जो उन्होंने बात की उससे किसी को थ्रेट हो सकता है क्योंकि उनकी फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है और आप अभी तक मामले की संगीनी को नहीं समझे। ये अदालत 3 साल तक, इमरान खान के दौर में की बात हो रही है कि 3 साल तक ये अदालत बहुत सारे मामलात इमरान खान को और उनकी काबीना को भेजती रही, लेकिन उस पर कुछ नहीं हुआ। हमने कभी एग्जेक्टिव के मामलात में मुदाखलत नहीं की, और जो टॉर्चर है वो 70 साल से एग्जेक्टिव टॉर्चर की हौसला अफजाई करती आई है, और टॉर्चर की बदतरीन सूरत जो है वो जबरी गुमशुदगी है। उस हवाले से इमरान खान के 3 साल में भी कुछ नहीं किया गया। बलोच तलबा के साथ जो इस्लामाबाद में हो रहा है वो नाकाबिल बर्दाश्त है, और उसके हवाले से भी भेजी गई वफाकी काबीना को मामलात। 22 जनवरी 2021 को रियासत पाकिस्तान को UN ने खत लिखा, उसमें भी इंसानी हकूक़ की पामाली के हवाले से चीज़ें थी। काश उस वक्त इसी जोश जज्बे से लापता अफराद और टॉर्चर के ऊपर जो है वो काम किया जाता। आपके जो क्लाइंट हैं यानी इमरान खान को ये एहसास नहीं हुआ कि असल में हुआ क्या है। और शहबाज गिल का जो मामला है उसमें जो जिक्र किया इमरान खान ने, वो मामला इस्लामाबादी कोर्ट के सामने पेंडिंग था, उसकी तारीखों का जिक्र हुआ, उनके रिमांड के ऑर्डर का जिक्र हुआ। इस मौके पर एडवोकेट जनरल ने बात करने की कोशिश की तो उनको खामोश करा दिया गया और कहा गया कि यह मामला अदालत और मुबैना तौर पर तौहीन अदालत करने वाले के दरमियान है, यानी इमरान खान के दरमियान है, आप खामोश हो जाएँ। उसके बाद उन्होंने अतर मुल्ला साहब ने कहा कि जो अडयाला जेल है वो पंजाब हुकूमत के अंडर आती है, और जब किसी पर तशद्दुद हो तो जेल हुकाम उसको रिसीव करते हुए इस बात वो तो उसको लेते ही नहीं है, किसी के ऊपर टॉर्चर हुआ है। उसके बाद उन्होंने कहा कि तौहीन अदालत एक संगीन मामला है और जजेस को जो आपने कहना है कहें, लेकिन इंसाफ की फराहमी में कोई मुदाखलत करेगा तो इस चीज़ पर हम कोई भी वो नहीं करेंगे, मतलब कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। पीका ऑर्डिनेंस की बात हुई कि पीका ऑर्डिनेंस जारी किया तहरीक इंसाफ ने, उसके मुताबिक 6 माह तक ज़मानत नहीं हो सकती थी कि अगर कोई किसी इदारे पर तनकीद करता है तो उसकी 6 माह तक ज़मानत नहीं हो सकती। उस वक्त हमने यानी अतर मुल्ला साहब कह रहे हैं कि इस अदालत ने जब उसको कलअदम करार दिया तो उस वक्त जो मुहिम चली वो आपके सामने है, लेकिन हमें कोई परवाह नहीं है कि हमारे खिलाफ क्या कहा जाता है। और आपके एक बहुत इंपॉर्टेंट मामला उन्होंने कहा कि आपके क्लाइंट यानी इमरान खान ने बहुत बार अदब और एहतराम में से ये सवाल उठाया कि अदालतें रात 12 बजे क्यों खुली थी, तो अदालतें बोलती नहीं है, लेकिन आज अपॉर्चुनिटी है हम बता देते हैं कि क्यों खुली थी। और उन्होंने कहा कि पहले तो उन्होंने ये बताया कि आइन और गरीब के लिए ये अदालत 24 घंटे काम करती है और कई बार रात शाम को भी खुली है, छुट्टी के दिन भी खुली है, और ये बात
بات درست ہے, اطہر ملا صاحب کی عدالت میں کئی بار عدالت کھلی ہے غریبوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے, لیکن آج عدالت بتا سکتی ہے کہ رات 12 بجے کیوں کھلی تھی. ہم رات 12 بجے عدالت اس لیے کھلی تھی کہ 12 اکتوبر 1999 دوبارہ نہ ہو, اور اس وقت کی حکومت اگر لیگل آرڈر کرنا چاہتی تھی تو کرتی, لیکن اس لیے کھلی تھی کہ دوبارہ وہ والے معاملات نہ ہوں جو 12 اکتوبر 1999 کو ہوئے تھے. اور اچھے الفاظ میں عمران خان نے گلہ کیا, ان کی رائٹ ہے, اور کاش کہ وہ جو ہے وہ جوڈیشل مجسٹریٹ ایڈیشنل سیشن جج کے بارے میں بھی اسی طرح سے اچھے طریقے سے اپنا بات کرتے. حالانکہ ان کا وہ بات کرنا اس لیے نہیں بنتا تھا ان کے حوالے سے کہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھا, لیکن جو ان کے الفاظ تھے وہ کسی صورت میں جسٹیفائی نہیں کیے جا سکتے. اور جب کوئی سیاسی لیڈر ہوتا ہے تو اس کی بڑی حیثیت ہوتی ہے, اس کی بہت ذمہ داری ہوتی ہے, کیونکہ اس کو الفاظ جو ہے وہ بڑے سوچ سمجھ کے ادا کرنے چاہیے. ہر جج آئین کا ماتحت ہے, اس عدلیہ پر کوئی, اس عدالت پر کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتا, اور یہ عدالت آئین کے ساتھ کھڑی ہے, سول سپریمیسی کے ساتھ کھڑی ہے, اس کو اپہولڈ کرنے کے لیے کھڑی ہے, جو کہ کوئی پولیٹیکل لیڈر نہیں کھڑا ہوا. یہاں پر آیا مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا ذکر. انہوں نے کہا کہ ہمارے ججز, جو لوور جوڈیشری کے ججز اور ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججز, وہ مسٹر ایکس یا مسٹر وائی نہیں ہیں, وہ قابل احترام ہیں. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز سے زیادہ وہ عام ہیں, کیونکہ وہ ان عام شہریوں کے معاملات, ان کے مقدمات سن رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پر ذکر آیا مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا کہ مسٹر ایکس اور مسٹر وائی نہیں ہیں ہمارے ججز لوور جوڈیشری کے, کیونکہ وہ عمران خان صاحب جس طرح سے مسٹر ایکس کو مخاطب کرتے تھے, مسٹر وائی کو مخاطب کرتے تھے, اسی طرح سے انہوں نے جج ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری صاحب کو مخاطب کیا. تو اس پر اطہر ملا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ججز مسٹر ایکس یا مسٹر وائی نہیں ہیں. سپریم کورٹ کے 3 فیصلوں کا ذکر ہوا, دانیال عزیز صاحب کے کیس کا, طلال چودھری صاحب کے کیس کا, اور نہال ہاشمی صاحب کے کیس کا. اطہر ملا صاحب نے کہا کہ ہمیں اپنی پرواہ نہیں ہے, ہمارے بارے میں جو کہنا ہے کہیں. ایک فلیٹ میرے اوپر کہہ دے گا کہ مجھے کسی جماعت نے فلیٹ دیا ہے. ایک سوشل میڈیا پہ تصویر جو ہے ایک جج صاحب کے ساتھ میری ہے, اس کو ایک سیاسی لیڈر کے ساتھ تصویر, ایک سیاسی جماعت کے لیڈر کے ساتھ تصویر کہہ کر اور وائرل کی جاتی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کو سیاسی لیڈرز نے خراب کیا. اگر سیاسی لیڈرز کہہ دیں کہ گالم گلوچ نہ ہو تو سیاسی ورکرز جو ہے وہ گالم گلوچ نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ آئین کی جو آئین ہے اس کو سیاسی لیڈرز نے اپلوڈ کرنا ہوتا ہے, اور یہ جو سماعت ہے یہ اوپن ہوگی, ٹرانسپیرنٹ ہوگی, اور جو توہین عدالت کا قانون ہے اس کو غلط استعمال نہیں ہونے دیں گے. حامد خان صاحب نے کچھ عمران خان صاحب کا جواب پڑھا, اور وہی بتایا کہ وہ کیونکہ شہباز گل پر تشدد والا معاملہ تھا وہ ساری. پھر ان کو یہ کہا گیا کہ اب آپ نے جواب دوبارہ دینا ہے, جو بھی آپ نے لکھ کر دینا ہے سوچ سمجھ کر لکھ کر دینا ہے. میاں گل حسن اورنگزیب کے بہت عام ریمارکس اس موقع پر انہوں نے کہا یہ معاملہ آج ہی ختم ہو جاتا اگر آپ کا جواب یہ نہ ہوتا. تو آپ کی جواب یہ سے معاملہ ختم نہیں ہو رہا, معاملہ آگے بڑھ رہا ہے, قانون نے اپنا راستہ لینا ہے, قانون کے مطابق چیزیں ہونی ہیں, لیکن آپ کو اپرچونٹی دے رہے ہیں, جو چیف جسٹس اسلام آباد کی کورٹ بات کریں, آپ کو اپرچونٹی مل رہی ہے, آپ یہ کر لیں, ورنہ ہم جو ہے وہ قانون کے پابند ہیں. اس کے بعد عدالتی معاون مقرر کرنے کی بات کی گئی. اطہر ملا صاحب نے کہا کہ اس ملک میں اصل تبدیلی اس وقت آئے گی جب ادارے اپنے حدود میں رہتے ہوئے کام کریں گے, آئین اور قانون کے مطابق کام کریں گے. آئین سپریم ہے, سول سپریمیسی ہوگی. اور پاکستان بار کونسل کو جب بات کی کہ ان کو عدالتی معاون کے طور پر ان کو نوٹس جاری کریں, تو اس پر اعتراض کیا حامد خان صاحب نے کہ پولیٹیسائز ہو جائے گا معاملہ. اٹارنی جنرل نے بھی کچھ پتہ نہیں بتایا کہ 2014 میں کوئی معاملہ تھا, اس میں وہ پروسیکیوٹر تھے, کیونکہ منیر ملک صاحب کی بات ہو رہی ہے کہ وہ عدالتی معاون کا تھا تو وہ اس میں تھے. تو اطہر ملا صاحب نے کہا کہ یہ بہرحال ڈیلے نہیں ہوگا یہ کیس. پھر اطہر ملا صاحب نے کہا کہ بدقسمتی سے قوم جو ہے تقسیم ہو چکی ہے, پولرائزیشن بہت زیادہ ہے. انہوں نے کہا کہ آپ یہ بتائیں کیا آج آپ دونوں سائڈ کی ایک ایسا نام بتا سکتے ہیں کریڈیبل جس پہ دونوں کے اعتماد ہو؟ نہیں ہے. تو یہ ہماری صورتحال ہے. اعتراض حسن صاحب کا نام بھی دیا, جو عمران خان صاحب کے وکلا کی ٹیم تھی ان میں سے کسی نے عدالتی معاون کے طور پر, لیکن اطہر ملا صاحب نے کہا کہ آپ کی طرف سے ہو چکا ہے, کیونکہ پہلے نام آ چکا تھا منیر ملک کا. تو انہوں نے کہا کہ جی آپ دوسری سائڈ میں بتائیں نا. تو پھر انہوں نے جو ہے مخدوم علی خان صاحب کا نام دیا, اٹارنی جنرل پاکستان اشتر اوصاف صاحب نے. متی اللہ جان صاحب کا ذکر ہوا. اطہر ملا صاحب نے کہا کہ متی اللہ جان موجود ہیں, یہ آپ کو پتہ ہے ان کے ساتھ کیا ہوا تھا عمران خان کے دور میں, اور 3 سال ہم سارے معاملات عمران خان صاحب کی حکومت کو کابینہ کو بھیجتے رہے, اور ایگزیکٹو کا کام تھا, لیکن اس وقت یہ جذبہ اور جوش نہیں دکھایا گیا جو آج نظر آتا ہے. جو بھی اپوزیشن میں ہوتا ہے وہ اچھی باتیں کرتا ہے. کہا گیا کہ اس وقت جو حکومت دہشت گردی اور بغاوت کے مقدمات بنا رہی ہے, ان کو کہا گیا کہ اس پر نظر ثانی کریں, اور پی ٹی ایم کا پرامن احتجاج تھا, اس پر بغاوت کا کیس بنا دیا گیا. 130ویں نمبر کا متانہ دیا جاتا ہے کہ ہم 130ویں نمبر پر ہیں. ایک ہم نے میٹنگ کی تھی, اس میں فواد چودھری کو بلایا تھا اور ان کو بتایا تھا کہ جس کرائٹیریا پہ یہ رپورٹ بنی ہے پاکستان کے عدلیہ کے بارے میں, اس میں سے بہت اکثریت جو معاملات تھیں وہ ایگزیکٹو کی اسیسمنٹ تھی, ایگزیکٹو کی ناکامی تھی. تو اس کے بعد اٹارنی جنرل نے کہا کہ حکومت اور اپوزیشن سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے, سب کو مل بیٹھ کر بات کرنی ہوگی. یہ پہلی بات اطہر ملا صاحب نے آئی تھنک کی تھی کہ مل بیٹھ کر کہ سب کے لیے سوچنے کا وقت ہے. تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ سب کو اکٹھے بیٹھنا چاہیے. اطہر ملا صاحب نے کہا کہ ہم نے جب بھی کسی کو بلایا ہے, آئی جی کو اگر بلایا ہے تو وہ اسٹیٹ کا سمبل ہے, ہم نے ان کو عزت دی, بے عزت نہیں کیا, نہ کروایا, نہ ہونے دیا, اور ہمیں کسی کی پرواہ نہیں, ہم صرف قانون کو دیکھیں گے, اپنے حلف کے ایک لفظ کی پاسداری کریں گے. جہانگیر جدون صاحب نے فواد چودھری صاحب کے
بیانات کا ذکر کیا کہ فواد چودھری نے بیان دیے ہیں عدلیہ کے خلاف، اور انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں قائم مقام عامر فاروق صاحب ان کو معافی مانگنی چاہیے. تو اس پر اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ اس کام میں کوئی اثر نہیں ہوتا، جو یہ بیان دے رہے ہیں ان کو خود سوچنا چاہیے. اور اس وقت بہت مہم چلی تھی جب ہم نے پیکا کے جو آرڈیننس تھا اس کو اڑایا تھا. اگر ہم اس کو اسٹرائک ڈاؤن نہ کرتے تو اس وقت آدھا پاکستان جیل میں ہوتا. حامد خان صاحب نے ڈس آن کیا فواد چودھری صاحب کے بیان کو، اور اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ سب لیڈر ہمارے لیے قابل احترام ہیں لیکن قانون سے اوپر کوئی نہیں ہے، اور یہ ایک شفافیت کے ساتھ یہ معاملہ چلائیں گے. عمران خان صاحب کورٹ روم میں 48 منٹ تک موجود رہے. جو سائلین کے لیے چیئرز لگی ہوئی ہیں اس میں پہلی لائن میں وہ بیٹھے رہے، اور ان کے ساتھ ایک سائڈ پہ شاہ محمود قریشی صاحب بیٹھے رہے، اور پیچھے جو ہے وہ اسد عمر صاحب، اور ایک سائڈ پر امجد خان نیازی اور شبلی فراز صاحب، فیصل جاوید صاحب اور اعظم سواتی صاحب، یہ جو ان کی قیادت ہے وہ بیٹھے ہیں. تو یہ آج کی سماعت کا مکمل حوالہ ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لیکن ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.